الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه والصلاة المنيرة صدق الله العظيم آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے متعلق مختصر سی باتیں میں نے ذکر کرنا شروع کی تھی اور بات ہماری یہاں تک پہنچی تھی کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش ربیع الاول کے مہینے میں پیر کے دن ہوئی، 12 تاریخ ہے یا 8 تاریخ ہے، کوئی بھی تاریخ سمجھ لی جائے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے وجود مسعود، آپ کی پیدائش کے بعد کائنات میں بڑی انقلابی قسم کی تبدیلیاں آئیں، جس میں موبدان کو خواب آیا جو کس طرح کا خاص وزیر تھا، پھر اس کے بعد کس طرح کے محل کے کنگرے ٹوٹ گئے، قیصر کے محل کے کنگرے ٹوٹے زلزلے سے، اور اسی شب میں کسرائے فارس اس کی 1000 برس سے جلتی ہوئی آگ اچانک سے بجھ گئی، اور طرح طرح کی تبدیلیاں کائنات میں نظر آئیں۔ یہود جو کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کے انتظار میں مدینے میں آئے ہوئے تھے، اور مدینے میں آ کر انہوں نے اپنی آبادی بنائی تھی پوری، اس کا ذکر میں ہجرت مدینہ میں ذکر کروں گا۔ یہود گاہے بگاہے مکے میں چکر لگاتے تھے، کیونکہ ان کی کتابوں میں اتنی تفصیل لکھی ہوئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی پہچان جاتے، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدائش سے پہلے ہی ایسے پہچانتے تھے، پیدائش کے بعد سے ایسے پہچانتے تھے، نبوت کے وقت تک ایسے پہچانتے تھے، کما یعرفون ابناءہم، جیسے وہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی ایک بڑی خوبصورت وضاحت فرمائی کہ اپنے بچوں کے بارے میں تو ہمیں کبھی شک ہو سکتا ہے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کبھی شک ہو ہی نہیں سکتا تھا، حتیٰ کہ آپ کی آنکھوں میں جو رنگ تھا اس رنگ کی وضاحت بھی اللہ نے ان کی کتاب میں کی تھی، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے چند باتیں ذکر فرمائی تھیں کہ جب یہ ستارہ غروب ہو جائے تو سمجھ لینا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہو گئے ہیں۔ چنانچہ اسی سال جب عام الفیل کا واقعہ پیش آیا، یعنی ہاتھیوں کا قصہ پیش آیا، تو اسی سال کئی یہود نے تجارتی سفر مکے کی طرف کیا، کئی نے تجارت کے علاوہ سفر مکے کی طرف کیا، اور یہ جو سفر تھا یہ اسی لیے تھا کہ آ کے مختلف بچوں سے ملتے اور ان کو دیکھ کے پہچاننے کی کوشش کرتے، اور کسی ایک کے اوپر بھی وہ اشارہ نہیں کرتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ عبد المطلب ایک مرتبہ سفر پر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہو چکی ہے، ان کے ساتھ 3 اور لوگ تھے، اور یہ چاروں لوگ مل کر سفر میں تھے، تو ایک جگہ پر رات کو قیام کیا اور ایک راہب نے ان چاروں کو پناہ دی، اور پناہ دینے کے بعد اس نے چاروں کو دیکھا اور مختلف باتیں دیکھیں، حتیٰ کہ کسی کے کولے کی ہڈی کو ہاتھ لگا کے دیکھا اور کسی کے ساتھ کچھ معاملات ایسے کیے، کبھی تم کیا دیکھ رہے ہو ہمارے اندر، ہم تو عرب کے بدو ہیں، تم پڑھے لکھے لوگ ہو، تو تم ہمارے اندر کیا دیکھ رہے ہو، کہا تم چاروں قریشی ہو، جی قریشی ہیں، مکہ کے رہنے والے ہو، حرم کے رہنے والے ہو، جی حرم کے رہنے والے، اچھا یاد رکھنا مکے کا کوئی سردار ہوگا جس کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوگا جس بچے کا نام محمد ہوگا،
اور وہ مشرق سے لے کے مغرب تک حکومت کرے گا۔ چنانچہ ان چاروں نے عہد کیا کہ جب ہمارے ہاں بچہ پیدا ہوگا تو ہم اس کا نام محمد رکھیں گے۔ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی ہے، عبد المطلب کو دیا گیا کہ آپ لے کر جائیں اور حرم کعبہ میں طواف کروائے، پھر یہودی نے دیکھا۔ یہ ساری باتیں میں ذکر کر چکا ہوں پچھلے جمعے کو۔ تو عبد المطلب نے ساتویں دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ کیا اور عقیقے کے ساتھ ہی آپ کا نام محمد رکھا۔ تو عرب نے پوچھا کہ بھئی ایسا نام تو ہم نے کبھی بھی کسی بچے کا نہیں رکھا۔ محمد کا مطلب ہوتا ہے وہ شخص جس کی تعریف کی گئی ہو، وہ شخص جس کی تعریف کی گئی ہو، ایسے کو عربی میں کہتے ہیں محمد۔ محمد ایسا شخص جس کی تعریف کی گئی ہو، یعنی بہت زیادہ جس کو تعریف ملے۔ تو عبد المطلب نے رات کو خواب دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیدائش ہوئی کہ ان کے صلب یعنی کمر سے، کمر کا نچلا حصہ صلب کہلاتا ہے، یہ ہڈی ہوتی ہے اس کو صلب کہتے ہیں، تو عبد المطلب کے صلب سے ایک زنجیر نکلی۔ وہ زنجیر یہاں سے نکلی اور آسمان تک چلی گئی، اور پھر زنجیر کا ایک حصہ نکلا اور وہ مشرق چلا گیا، ایک حصہ مغرب چلا گیا، ایک حصہ شمال چلا گیا، ایک حصہ جنوب چلا گیا۔ پھر وہ ساری کی ساری زنجیر یک لخت ایک درخت میں تبدیل ہوئی، اور اس درخت کے پتے بالکل ایسے تھے جیسے نور ہوتا ہے، یعنی نورانی پتے تھے، اور ان درختوں کے پتوں کے ساتھ لوگ لپٹے ہوئے ہیں، اور ساری دنیا کے ہر خطے کے لوگ ہر کسی طریقے سے اس درخت کے پتوں کے ساتھ ایسے لپٹے ہوئے کہ ان کی ٹانگیں بھی لپٹی ہوئی اور ان کے ہاتھ بھی لپٹے ہوئے اور پورے جسم کو انہوں نے اس کے اوپر لپٹایا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد دیکھا کہ مشرق سے لے کے مغرب تک جتنے لوگ ہیں وہ سب عبد المطلب کے اس بچے کی تعریف کر رہے ہیں۔ اور یہ سب دیکھنے کے بعد عبد المطلب نے یہ مزید دیکھا کہ اس درخت کو کچھ قریشی لوگ جن کو وہ جانتے نہیں ہیں، کچھ قریشی لوگ وہ اس درخت کو کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جتنا اس درخت کو کاٹتے ہیں وہ درخت دوبارہ جڑ جاتا ہے، جتنا کاٹتے ہیں دوبارہ جڑ جاتا ہے۔ اسی کشمکش میں ان کی آنکھ کھلی تو سمجھ میں آیا، فتح الباری بخاری کی شرح فتح الباری میں علامہ ابن حجر عسقلانی نے یہ خواب لکھا ہے، زرقانی نے بھی خواب لکھا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی روض الانف ایک کتاب ہے سیرت کے حوالے، انہوں نے بھی اس خواب کو لکھا، اور مستند خواب عبد المطلب نے یہ خواب دیکھا، اور خواب دیکھنے کے بعد یہ طے کیا کہ بھئی میں اپنے اس بچے کا نام محمد ہی رکھوں گا۔ ایک وہ پیشن گوئی تھی اور ایک یہ خواب آیا، اور اس کے علاوہ حضرت آمینہ کو بھی خواب آیا، اور آمینہ کو خواب آیا کہ جب ہم حضرت آمینہ کو کشف ہوا، الہام ہوا، یا خواب آیا یا ارحاس آیا، یہ مختلف اصطلاحات ہیں، بس اتنا سمجھ لیں کہ من جانب اللہ ان کے دل میں ڈالا گیا کہ اس بچے کو جیسے ہی یہ بچہ پیدا ہو تو اس بچے کو اللہ کی پناہ میں دے دینا ہے، اور اس کے بعد اس بچے کا نام محمد رکھنا ہے، اور بعض روایت میں اس کا نام رکھنا ہے محمد اور احمد، محمد اور احمد یہ دونوں نام اس بچے کے رکھنے ہیں۔ چنانچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام رکھنے کا یہ مرحلہ ہے۔ پھر بعض حضرات نے یہ لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتویں دن ختنہ ہوا، لیکن متواتر یہ روایت ثابت ہے، متواتر ایک ایسی حدیث کو کہتے ہیں وہ حدیث جس حدیث کا درجہ قرآن کے جتنا ہو، ورنہ ہر حدیث کا درجہ قرآن کے جتنا نہیں ہوتا، ہر حدیث کو قرآن کے برابر نہیں پرکھا جا سکتا کہ قرآن آتا ہے تو حدیث کو منسوخ کر دیا جاتا ہے جب آپس میں مقابلے میں آتا ہے، لیکن حدیث سے متواتر وہ حدیث ہوتی ہے کہ جس کا درجہ قرآن کے برابر ہوتا ہے، اور بعض مقامات پر اس سے قرآن مجید کے احکامات میں اضافہ حدیث متواتر کے ذریعے سے ہوتا ہے، یعنی حدیث متواتر بہت بڑی حدیث ہوتی ہے۔ متواتر حدیث کوئی ایک حدیث نہیں ہوتی، یعنی سینکڑوں حضرات جب ایک روایت کو نقل کرے تو وہ حدیث متواتر ہو جاتی ہے۔ تو متواتر احادیث میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو آپ مختون تھے، یعنی آپ کا پہلے سے ختنہ آسمان سے ہو چکا تھا، اس کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کے اوپر کوئی میل کچیل اور کوئی گند اور خون کا ذرہ نہیں تھا،
جیسے عام بچوں کو پیدائش کے وقت ایسا ہوتا ہے کہ ان کو غسل اور حاجت کی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے ساتھ اس نوعیت کے واقعات پیش آئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے ساتویں دن, سات دن تک اس میں حضرت آمینہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا جو آپ کی حقیقی والدہ ہے, اور ایک ابو لہب کی باندھی ہے صویبہ. عام طور پہ یہ لفظ ہمارے ہاں غلط پڑا جاتا ہے, اس کو صوبیہ کہتے ہیں. صوبیہ کوئی عورت نہیں تھی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا, بلکہ صویبہ ہے. صویبہ سا کے اوپر زبر ہے اور واؤ کے اوپر بھی زبر ہے, ٹھیک ہے. تو اور اس کے بعد با نہیں, اس کے بعد یا ہے, تو صویبہ ہے. ہم تو صوبیہ پڑا جاتا ہے, یا آخر میں ہوتا ہے, یا آخر میں نہیں ہے, صویبہ ہے یہ لفظ. صویبہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خبر جب ابو جہل کے پاس لے کر آئیں تو ابو جہل نے وہیں سے کہا جو تم آزاد ہے, جو تم آزاد ہو. فتح الباری میں ہے کہ پیر کے دن جب ابو لہب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آزاد کیا تو کسی نے خواب میں دیکھا, ابو لہب کو بہت بری حالت میں دیکھا. تو پوچھا بھی کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ کہا جی میری بہت بری حالت ہے, میں نے محمد کو ٹھکرایا, میری بہت ہی بری حالت ہے, لیکن پیر کے دن جب میں نے صویبہ کو آزاد کیا تھا اس دن مجھے تھوڑی سی عذاب میں کمی کر دی جاتی ہے کہ میں نے اس دن ایک بھلائی کا کام کیا تھا. اور پھر اس کے ساتھ یہ بھی, یہ بعض روایت میں یہ ہے کہ اس نے اشارہ کیا تھا اپنی انگلی کے ساتھ کہ جاؤ تم آزاد ہو, یوں اشارہ کیا تم آزاد ہو کہ تم نے اتنی بڑی خبر دی ہے کہ میرے بھائی عبداللہ کی نسل برقرار ہے. تو یوں اس نے اشارہ کیا تو کہتے ہیں ایک انگشت کے برابر مجھے پانی دیا جاتا ہے, ہر پیر کو ایک انگشت کے برابر پانی دیا جاتا ہے جس سے سکون پورا ہفتہ رہتا ہے, ورنہ میری بہت ہی بری حالت تھی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے بہانے اللہ نے دشمنوں پر بھی کرم کیا ہے. تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے مقصد کو ہم سمجھیں گے, اس کو ہم عظیم الشان سمجھیں گے, اس کے تذکرے کریں گے, اس کو اپنے بچوں کو یاد کروائیں گے, اس کو اپنے ذہنوں میں متعین رکھیں گے, تو یہ بہت بڑی چیز ہے. یہ صرف اس سے آشنا ہو جانا یہ معمولی بات نہیں ہے. اسلام نام ہی تو آشنائی کا, اللہ سے آشنائی کا نام اسلام ہے. کافروں کو اللہ سے آشنائی نہیں ہوتی, تو چنانچہ وہ آشنائی بہت بڑی چیز ہے. سمجھ لینا, سیکھ لینا بہت بڑی چیز ہے. آٹھویں دن یعنی آٹھ نو دن تک بہت سی روایات ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کن کن خواتین نے دودھ پلایا. ان میں حیرت انگیز بات کچھ روایات میں کہ کچھ آتکاؤں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا تھا. آتکا وہ خاتون ہوتی ہے جس کی شادی نہ ہوئی ہو, یعنی جس کا بچہ نہ ہوا ہو, ایسی خاتون کا دودھ نہیں اترتا. آپ سب سمجھ سکتے ہیں جس خاتون کا بچہ نہیں ہوتا اس کا دودھ نہیں اتر سکتا. لیکن کچھ تین خواتین ایسی ہیں جن کو تاریخ نے آتکا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی عورت جس کا دودھ وقت سے پہلے اتر آئے. تین خواتین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا ہے اور ان کا بچہ نہیں تھا لیکن ان کا دودھ اتر آیا, اور ان کا دودھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا ہے. صویبہ کا دودھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا, لیکن عرب میں ایک طریقہ کار تھا. وہ طریقہ کار یہ تھا کہ کچھ تربیت یافتہ مائیں گاؤں اور دیہاتوں میں رہا کرتی تھیں, اور وہ جو تربیت یافتہ مائیں ہوتی تھیں ان کی زبان فصیح ہوتی تھی, ان کی زبان صاف ستھری ہوتی تھی. شہر کے اندر رہنے والوں کی زبان صاف نہیں ہوتی. آپ دیکھیں شہر کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کی اردو کے اندر آپ کو انگریزی کا مکسچر ملے گا, ان کے خاص اردو نہیں ہوگی. تو شہروں میں ہر قسم کا آدمی آتا ہے اور اس کے ہر قسم کے آدمی سے انسان زبان کو لیتا ہے. ابھی بھی آپ اگر مکے میں جائیں وہاں آپ عربی بات کریں تو لوگ آپ سے زیادہ بات کرنا پسند نہیں کریں گے, لیکن آپ انگریزی میں بات کریں گے تو چار بندے آ جائیں گے آپ سے بات کرنے کے لیے. کہ دوسرے کی زبان کا کریز ہوتا ہے, یہ ایک طبعی بات ہے, ہر آدمی کو دوسرے کی زبان کا ایک کریز ہوتا ہے. اپنی زبان کی روایت اس سے کم ہو جاتی ہے, اس سے فصاحت بلاغت میں کمی آتی ہے, بہت زیادہ کمی آتی ہے. چنانچہ عربوں کے اندر بنو امیہ کے اندر دو تین بادشاہ ایسے گزرے جن کو ان کی ماؤں نے کہا جی ہم اپنے بچوں کو اپنے ساتھ رکھیں گے, ہم اس کو دیہاتوں میں نہیں بھیجیں گے. چنانچہ ان لوگوں کو کوئی تقریر نہیں کرنے دیتا تھا, کہا جی تم بادشاہ اپنی جگہ لیکن تم تقریر نہیں کر سکتے, اس لیے کہ تمہاری تقریر جب ہمارے بچے سنیں گے تو ان کے کانوں میں مختلف قسم کے الفاظ آئیں گے, وہ تمہاری بات سنیں گے تو ان کی زبان خراب ہوگی, ہم تمہیں تقریر نہیں کرنے دے سکتے.
یعنی ان کی موجودگی میں حجاج ابن یوسف تقریر کیا کرتا تھا، ان کی موجودگی میں دوسرے تقریر کرتے، لیکن ان کو اجازت نہیں تھی کہ وہ تقریر کریں، کیونکہ جو بندہ سنتا ہے وہ بولتا ہے، جو بچہ سنتا ہے وہ بولتا ہے، اگر بچہ مختلف زبانیں سنے گا تو وہ مکسچر ہو کے مختلف زبانیں ہی بولے گا، ایک زبان نہیں بولے گا، اور عربوں میں اس بات کی ثقافت اور تہذیب تھی کہ وہ اپنی زبان نہیں چھوڑتے تھے، اپنی زبان کبھی بھی نہیں چھوڑتے تھے، یہاں تک کہ اگر ان کا بچہ ان کی زبان سے مختلف زبان بولتا تھا تو بعض مرتبہ اس بچے کو قتل بھی کر دیتے تھے، تو ہم قتل کرنا منظور کر لیں گے لیکن ایسا بچہ قبول نہیں کریں گے، یہ عربوں کی ایک ثقافت تھی. امرا القیس، یہ عرب کا بہت بڑا شاعر گزرا ہے، اس نے قصیدے لکھے تھے، جیسے مسجد میں یہ لگا ہوا نا چارٹ لگا ہوا، تو ایسے عربوں کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہوتی تھیں وہ کعبۃ اللہ پہ لٹکا دیتے تھے، یہ تو بہت چھوٹے پوری کھال کے اوپر لکھ کر کعبۃ اللہ پہ لٹکا دیتے تھے، تو اس نے کچھ کلام کہے تھے اور اس زمانے میں جو لوگ بھی کلام کہتے تھے اس کو کعبۃ اللہ پہ لٹکا دیتے تھے، تو اس نے کچھ کلام ایسے کہے کہ وہ سات کلام تھے، یعنی سات نظمیں تھیں، اور وہ سات کلام ایسے تھے کہ عربوں نے کعبۃ اللہ سے دیگر تمام کلام ہٹا دیے اور امرا القیس کے کلام کعبۃ اللہ کے اوپر لگا دیے، چاروں طرف امرا القیس کے کلام جو ہے وہ لٹک رہے تھے، ان کو کہتے سبع معلقات، آپ اگر کسی کتب خانے میں جائیں وہاں سبع معلقات کی کتاب دے دو تو وہ آپ کو دے دیں گے، اس کے اردو ترجمے بھی ہیں، سبع معلقات یہ کعبۃ اللہ کے اوپر لٹکے ہوئے تھے، تو جب قرآن نازل ہوا اور پھر یہ معلقے اترنا شروع ہوئے، ہم انشاءاللہ ذکر کریں گے، تو یہ جب پیدا ہوا تو اس نے 6 یا 7 سال کی عمر تک کوئی شعر نہیں کہا، خاموش رہتا، چپ کر کے بیٹھا رہا، تو اس کے والد نے کہا لگتا ہے کہ میری بیوی نے خیانت کی، یہ میرا بیٹا نہیں ہے، اس کو لے جاؤ اور جا کے وہاں قتل کر دو، تو امرا القیس کو لے کر کے دو ملازم کا، بابا مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، کہا بیٹا بس لے کے جا رہے ہیں، وہاں چلتے جب ویرانے پہ پہنچے تو کہا مجھے کیوں قتل کر رہے ہو، کہا تیرے باپ کو شک ہے تجھ پر کہ تو اس کا بیٹا نہیں ہے، اچھا کفا کفا نبکی من ذکر حبیب ومنزل بسقط اللوائی فبین الدخول فحوملی، یہ اس نے ایک شعر کہا، ہمیں یہ شعر سمجھ میں نہیں آتا، لیکن یہ شعر اتنا فصیح ہے، یہ شعر اتنا فصیح ہے کہ اس کے ایک مصرے کے اندر دو تلمیحات ہیں، ایک مصرے میں پورے شعر میں ایک تلمیح آتی ہے، اس نے ایک مصرے میں دو تلمیح کہہ دی تھی، یعنی یہ ایک کلام کی خوبصورتی ہے، ضریبت ہے اس کا بیان کرنا مقصود نہیں، تو انہوں نے جب اس شعر کو سنا تو بھاگے، باپ آیا کہنے لگا ہاں تم میرے بیٹے کو قتل کر دیا، کہا نہیں کیا، کہا کیوں، کہا وہ شاعر نہیں ہے، وہ اشعر العرب ہے، وہ عرب کا سب سے بڑا شاعر بنے گا، اس نے 7 سال کی عمر میں اتنا بڑا جملہ بول دیا جو آپ پوری زندگی نہیں بول سکے، آپ اس کا کلام سنو، جب کلام سنو تو باپ بیٹھ گئے، ہاں اب سمجھ یہ واقعی میرا بیٹا ہے، تو عرب اپنے کلام کو بڑی اہمیت دیتے تھے، زبان کو ان کی بڑی اہمیت تھی، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی یہی فیصلہ تھا، اور آپ کے ساتھ 8 بچے مزید پیدا ہوئے تھے، ان سب کے ساتھ یہی فیصلہ ہوا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا کے 8 بچے، یعنی 7 بچے اور پیدا ہوئے، ان کے ساتھ بھی یہی فیصلہ ہوا، چنانچہ بنو سعد سے اور مختلف جگہوں سے خواتین آتی تھیں اور بچوں کو لے کر جاتی تھی اور 2 سال رہتی تھیں، یہ لوگ کوئی عوض اور معاوضہ نہیں لیتے تھے، لیکن ویسے ہی بچے کو پال رہے ہیں تو باپ اعزاز کے طور پر کچھ نہ کچھ دے دیا کرتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو والد موجود نہیں تھے، چنانچہ جو بھی خاتون آتی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ لیتی، حلیمہ سعدیہ نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور کہا کہ ہمارے ہاں تو ویسی بڑی غربت ہے، نہ کھانے کو ہے نہ کچھ پینے کو ہے، تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جائیں گے تب بھی ہمارے پاس کچھ نہیں رہے گا، دوسرا اس کے جو بھائی ہیں، دوسرا جو بیٹا ہے ان کا، حضرت حلیمہ سعدیہ کا اپنا جو بیٹا تھا، وہ بیٹا دودھ پیتا تھا اور اس کو دودھ پورا ہی نہیں ہوتا تھا، تو کہنے لگے میرا دودھ تو اس کو پورا نہیں ہوتا تو میں ایک اور بچہ لے کے جاؤں گی، ایسا بچہ جس کی طرف سے مجھے کچھ ملنے کی توقع بھی نہیں ہے تو کیسے ہوگا گزارا، چنانچہ وہ چلی گئی، لیکن دیکھا کہ دوسرے بچے بھی دوسری خواتین لے کے چلی گئی، جب واپس جانے لگی تو ان کے پاس ایک گدی تھی، گدی کہتے ہیں دراہما، اس کو ادب کے اعتبار سے کہتے ہیں دراز گوش، کیونکہ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سواری کی ہے، لہذا ہم اس کو گدا نہیں کہتے، ہم اس کو گدی نہیں کہتے،
چنانچہ جتنی بھی کتابوں والے ہیں آپ کو اردو مصنفین وہ لکھیں دراز گوش، دراز کا مطلب ہے لمبا، دراز کا مطلب لمبا اور گوش کا مطلب کان، لمبے کانوں والی، یعنی لمبے کانوں والا جانور بولتے ہیں اس کو گدا نہیں بولتے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ سواری کی ہے اس کے ادب کی وجہ سے، کہ ہم اس جانور کا بھی ادب کرتے ہیں جس جانور پر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سواری کی ہے، تو ہم ان کے خلاف کوئی بات سن کیسے سکتے ہیں؟ ہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہم اور دشمن آپ کا کارٹون بنائے اور ہم اس کو برداشت کریں؟ ایسا ہو نہیں سکتا، ہم تو اس جانور، جو جانور جس کی آواز کو اللہ نے برا کہا ہے، اس کی نسبت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہوگی ہم تو اس جانور کی بھی عزت کرتے ہیں، کہ وہ جانور ہم اس کو گدا کہنا پسند نہیں کرتے، ہم اس کو دراز گوش کہتے ہیں، اور ہماری پوری تاریخ اس کے اوپر گواہ ہے۔ چنانچہ بعض حضرات نے تو کہہ دیا گدا ہے، گدا کوئی نہیں، اس کو خچر کہو، کہ وہ اپنے مرتبے سے بڑھ گیا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ سواری کی۔ لیکن بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جانے لگی، اپنے دراز گوش پہ بیٹھنے لگی تو کہنے لگی آج پھر میں خالی گود جا رہی، پچھلی مرتبہ بھی خالی گود گئی تھی، آج پھر میں خالی گود جاؤں گی تو کتنا برا ہوگا، ہو سکتا ہے یہ بچہ لے لینے سے اللہ تعالی ہمارے ہاتھ کھول دیں، ہمارا ہاتھ سلامت رہے۔ اب ذرا تصور کیجئے، ان کی ساری قوم ایک دن پہلے جا چکی ہے، بچوں ایک ایک بچے کو لے کر سب خواتین جا چکے ہیں، حلیمہ سعدیہ کو شام ہو گئی ہے، اور شام کے وقت حلیمہ سعدیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئی ہیں تو عبد المطلب سے کہا کہ اپنا وہ یتیم بچہ مجھے دے دیجئے کہ میں اس کی پرورش کرنے کو تیار ہوں، تو عبد المطلب کہنے لگے، یہ خود حضرت حلیمہ سعدیہ کی روایت ہے، حضرت عبد المطلب کہنے لگے یہ یتیم تو ہے لیکن درہ یتیم ہے، اس بچے کی برکات تم خود دیکھو گی اور خود محسوس کرو گی۔ چنانچہ حلیمہ سعدیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا اور دراز گوش پہ بیٹھی ہیں۔ اب بہت سی روایات ہیں، مختصر یہ کہ وہ دراز گوش ایسا چلی ہے کہ جو لوگ صبح کے نکلے ہوئے ہیں اپنے طاقتور اونٹ اور گھوڑوں پر سوار ہیں اس سے آگے یہ دراز گوش نکل گئی ہے۔ کبھی آپ نے سوچا کہ گھوڑے کو گدے نے کراس کر لیا ہو؟ کبھی آپ نے تصور کیا؟ لیکن لوگ کہہ رہے کہ بھی یہ وہی تو گھوڑا ہے، یہ وہی تو دراز گوش ہے کہ جس پہ تم بیٹھ کر آئی تھی اور ہم سے دیر سے پہنچی، سب بچوں سے محروم ہو گئی اور یہی تمہیں آگے لے کے جا رہی ہے۔ تو کہنے لگی کہ سواری کا تو پتہ نہیں لیکن سوار بدل گیا ہے، اس وجہ سے لگ رہا ہے کوئی اور ہی برکات اس کے ساتھ ہے۔ حلیمہ سعدیہ گھر پہنچی ہے تو فرمانے لگی کہ میری چھات کی دودھ سے بھری ہوئی ہے اور ایک اونٹنی رچی ہوئی تھی دودھ کے لیے جس پہ نہ گوشت تھا نہ جس کا دودھ اترتا تھا، آج بھی آپ اگر بنی ساتھ جائیں، اللہ آپ لوگوں کو لے کر جائے، مجھے بھی لے کر جائے، ہم سب کو بار بار لے کر جائے۔ طائف کا سفر 170 کلومیٹر اور یہ ہے 100 کلومیٹر پہ، یعنی طائف کی طرف تھوڑا سا مشکل راستہ کیونکہ بالکل الگ ایک سنگل روڈ ہے، اگر اس طرف آپ جاتے ہیں تو آج اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا اس زمانے میں کیا ہوگا، آج بھی وہاں پتھر ہی پتھر ہیں، یعنی اتنے اتنے بڑے پتھروں کا ایک ایک ٹکڑا ہے، یعنی ایسے بڑے بڑے پتھر ہیں اور ان بڑے بڑے پتھروں کے درمیان وہ گھر ہوا کرتا تھا۔ کچھ جگہ نیچے ہے جہاں کچھ پانی کبھی کبھار جمع ہو سکتا ہے تو وہاں پر کچھ تھوڑی بہت ہریالی ہوتی ہے، وگرنہ آج بھی وہاں پتھر ہے، آج بھی وہاں ٹوٹے ہوئے پہاڑ ہیں، وہاں جگہ ظاہری بات ہے جو پتھر وغیرہ وہاں استعمال ہوتا ہے تو یہاں سے بھی جاتا ہے، تو یعنی آج بھی وہ جگہ ویران ہے۔ تو آج سے 1400 سال پہلے 1500 سال پہلے اس جگہ پہ کتنی ویرانی ہوگی، اس جگہ پر نہ آبادکاری محسوس ہو سکتی، آج کے زمانے میں جدید زمانہ ہے وہ، تو اس زمانے کے اندر کیا حال ہوگا۔ تو حلیمہ سعدی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر چلی ہیں اور وہاں بنی سعد پہنچی، یعنی 100 کلومیٹر کا فاصلہ آج کی سڑکوں کے حساب سے، اس زمانے میں تو پہاڑ بھی نہیں کٹے ہوئے تھے، تو یہ سارا راستہ پار کیا اور سب سے پہلے پہنچی، جب اپنی اونٹنی کو دیکھا تو وہ دودھ سے بھری ہوئی تھی اور جب اپنی بکریوں کو دیکھا تو وہ بھی دودھ سے بھری ہوئی تھی، تو کہنے لگی کہ حارث لگتا ہے کہ اس بچے کے رزق میں بڑا اضافہ ہے، کس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہمیں ایسی روزی دی اور خاص روزی سے اللہ رب العزت ہمیں مزین فرمایا۔ بنی سعد میں بہت سے واقعات ہوئے، ایک واقعہ خاص طور پر شق صدر کا ہے، آج بھی وہ جگہ لوگوں نے وہاں پر حکومت کی طرف سے نہیں ہے لیکن لوگوں نے وہ جگہ پوائنٹ کی ہوئی ہے کہ اس جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر ہوا تھا، کچھ لوگوں نے وہاں جائے نمازیں بچھائی ہوئی ہیں، حلیمہ سعدی کے گھر کو بھی پوائنٹ کیا ہوا ہے، تو بڑی ایک روح پرور منظر ہے، روح پرور جگہ ہے جس کو دیکھنا چاہیے، جس کو اللہ تعالیٰ
تعالیٰ توفیق دے. آج کل تو ویسے بھی آسانی ہے, جو عمرے کے لیے جائے تو وہ جا سکتا ہے, لیکن بہرحال یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا, جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے 4 برس گزارے ہیں, 2 برس رضاعت کے اور 2 یا 1.5 برس اس کے بعد کے. کچھ باتیں ہیں انشاءاللہ آئندہ ذکر کروں گا. اللہ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.